السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ارے بھائی بکرے سے دور ہو جائے. کیا کر رہے بھائی؟ آپ نے تو مجھے ڈرائی دیا. فیضان بھائی ڈرنے کی تو بات ہے, جانور ہے مار بھی سکتا ہے. جزاک اللہ خیر. اچھا غلام رسول بھائی آپ کا بکرا بڑا موٹا تازہ ہے اور ہمارا بکرا تو دیکھو. ارے بھائی ایسے نہیں بولتے, آپ کے پاس بکرا تو ہے, کتنے ایسے بچے ہوتے ہیں جن کے ابو کے پاس بکرا لانے کے پیسے بھی نہیں ہوتے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن ہمیں ان کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ہاں ہم کر بھی کیا سکتے ہیں. باپا فرماتے ہیں جس سے ہو سکے وہ غریبوں کے گھر جانور بھجواتے ہیں, اور ہاں اسے کٹوانے کے پیسے بھی. ہم بھی اپنے ابو سے بات کرتے ہیں, کیا کہتے ہیں آپ؟ ارے ہاں جزاک اللہ خیر. غلام رسول غلام رسول غلام رسول. کیا خوبصورت, چلے چلے اس کو چھیڑتے ہیں, بڑا مزہ آئے گا. نہیں نہیں ہرگز نہیں, ایسا مت کریں, یہ تو اللہ کی راہ میں قربان ہونے والا جانور ہے اور ہمیں اس کا احترام کرنا چاہیے, کیونکہ جانوروں کو بلا وجہ تکلیف دینے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے اور اس کو سخت ناپسند کرتا ہے. انشاءاللہ میں احتیاط کروں. پیارے مدنی منو گوشت ضرور کھائیے گا مگر احتیاط سے.